الهدى والفرقان. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على خير العباد الذي أخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرین، قرآن مجید دنیا کے اندر واحد ایسی کتاب ہے کہ جس کا مقابلہ دنیا کی کوئی اور کتاب نہ آج تک کر سکی ہے نہ کر پائے گی. اس کتاب نے سارے لوگوں کو عاجز کر دیا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، معجزہ ہے جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا فرمایا گیا، جس کے سامنے بڑے بڑے صاحب کلام صاحب لسان لوگ عاجز اور بے بس ہو کر کے رہ گئے. انکار بھی ہوا کہ یہ رب کا کلام نہیں ہے، انکار بھی ہوا کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے اتاری ہوئی نہیں ہے. لیکن یہ تو دنیا ہے، لوگ حقائق دیکھتے ہیں، صرف جذباتی باتیں نہیں ہوتی. تو سب سے پہلے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر جب اس کتاب کو اتارا جا رہا تھا اور یہ اپنے تکمیل کے مراحل میں تھی، تو ایک اعتراض یہ بھی آیا کہ یہ اپنی طرف سے باتیں بنا کر کے لوگوں کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ قرآن مجید ہے، یہ وحی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. تو پھر اپنوں نے ہی پوچھا کہ اگر ہم اسے رب کا قرآن نہیں کہتے، آپ لوگ صاحب لسان ہیں، صاحب کلام ہیں، عربی دان ہیں، فصاحت اور بلاغت کے چرچے ہیں، آپ صاحب معلقات ہیں، تو ایسے کیوں نہیں ہوتا کہ پھر اس کو ڈیفائن کریں کہ اگر یہ قرآن مجید نہیں ہے تو کیا ہے. لوگ مل کر کے بیٹھے کہ ایک طرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کا دعویٰ ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، جسے سید الانام نے بذریعہ وہی لوگوں تک پہنچایا ہے، اور دوسری طرف یہ رائے ہے کہ یہ کلام ربانی نہیں ہے. تو پھر کیا ہے؟ ایک ہی مجلس کے اندر ایک کہتا ہے کہ یہ کسی جادوگر کا کلام ہے، لیکن اس کو رد کر دیا جاتا ہے. اسی مجلس میں اپنے لوگ رد کر رہے ہیں کہ یہ جادوگر، ان لوگوں کے منتر، ان کا آول فاول بولنا، کہاں وہ اور کہاں قرآن مجید، کہاں جادوگروں کے یہ قول انتر منتر شوشک انتر، اور کہاں انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. لہذا رد کر دیا گیا اور اپنوں نے انکار کیا کہ نہیں، یہ جادوگر کے ٹونے نہیں ہو سکتے. ایک اور نے رائے دی کہ یہ شاعر کا کلام لگتا ہے. اپنوں نے مخالفت کر ڈالی کہ یہ شاعر کا کلام کیسے ہو سکتا ہے، ہم لوگ شاعر ہیں، شعر بنانا جانتے ہیں، اور ہماری طبیعت مزاج جو ہیں وہ شاعروں والی ہیں، ہم اس کے میزان کو جانتے ہیں، ان کے قوافی کو جانتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں ہمارے اندر موجود ہیں، لیکن قرآن مجید کی کوئی ایک صورت بھی اس پر پورا نہیں اترتی ہے. تو پھر کہا گیا کہ اگر شاعر کا شعر نہیں کہتے تو کیا نام دیں. ایک آواز آئی کہ یہ کاہن کی گفتگو ہے اور نجومیوں والی باتیں ہیں، اپنی طرف سے قیافے اور اندازے لگا کر کے، حساب و کتاب لگا کے لوگوں کو کچھ کہتے رہتے ہیں. تو جواب آیا نہیں، یہ بھی ہمارے اندر شعبہ موجود ہے، یہ ان لوگوں سے میچ نہیں کرتا. پھر کہنے والے نے کہا کیا کہیے، نام رکھیے. ایک آواز آئی کہ ان ہی الا اساطیر الاولین،
یہ جو پہلے لوگ ان کے قصے کہانیاں ہیں، اور معاذ اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کوئی بکس لگ گیا ہے، کوئی بریف کیس ہاتھ میں آ گیا ہے، کوئی پرانی لائبریری جو ہے ان کو مل گئی ہے، اور کہیں سے کوئی ایسی بکس مل گئی ہیں کہ جن سے یہ پرانے لوگوں کے قصے کہانیاں لے کر کے لوگوں کو سناتے ہیں اور ان کو مبہوت کرتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ یہ اللہ کی وحی ہے، تو جب وہ ایک نام ہی نہیں، وہیں سے پھر جواب آیا، اپنوں نے بولا کہ یہ شخص کبھی مدرسے نہیں گیا ہے، کبھی اسکول کالج میں نہیں جا کے دیکھا، تختی لکھ کر کے نہیں دیکھی، الف با پڑھ کر کے نہیں دیکھی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے ہاتھ یہ چیزیں لگیں اور یہ لوگوں کو پڑھ پڑھ کر کے سنائے اور اس میں فصاحت اور بلاغت کی یہ انتہا ہو کہ لوگ اس کے سامنے عاجز ہو جائیں اور ہم بول نہیں پائیں؟ تو اللہ رب العزت نے سورہ زاریات کے اندر، یہ سورت کا نام ہی شاید اس لیے ہے کہ وہ ہوائیں کہ جو ریت کے ذرات کو بکھیر کے رکھ دیتی ہیں، والذاریات ذروا، اللہ نے اسی صورت میں قسم اٹھا کر کے آگے جا کے اسی واقعے کو بیان کیا کہ وہ لوگ تو ایک بات پر متفق نہیں ہو سکے کہ کوئی ایک قرآن مجید کو نام دے سکے اگر یہ رب کا قرآن نہیں، تو عاجز کر دیا ان لوگوں کو کہ جو اسے رب کا کلام نہیں کہتے تھے، اور آج بھی دنیا اس سے عاجز ہے۔ قرآن مجید کا ایک اور بہت عام فہم معجزہ کہ ان لوگوں کے لیے جو جواب ہے، جو کہتے ہیں کہ قرآن مجید رب کا کلام نہیں ہے، یہ انسانوں کے بنائے ہوئے قواعد اور قوانین ہیں، یہ ان کی باتیں ہیں، اگر یہ رب کی بات نہیں ہے، قرآن نہیں ہے، تو ہم لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ لوگوں آؤ، ناظرین آپ بھی فیصلہ کیجئے۔ قرآن مجید میں 114 سورتیں ہیں، تسمیہ کا معجزہ، 114 سورتوں میں یہ بسم اللہ بھی 114 مرتبہ آئی ہے، 113 سورتوں کے آغاز میں ایک سورت میں بسم اللہ ہے نہیں، اور ایک کے درمیان میں بھی جا کر کے، تو اب دنیا دنگ کھڑی ہے، حیران کھڑی ہے کہ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلام خود بنایا ہوتا تو جس طرح 113 سورتوں کے آغاز میں بسم اللہ رکھی ہے، قیاس کا تقاضا یہ تھا اور انصاف کا تقاضا یہ تھا، طور اور طریقے کا تقاضا تھا کہ سورت التوبہ کے آغاز میں بھی بسم اللہ لکھی جاتی۔ ایک شخص کی 10 بیٹیاں ہیں، وہ 9 بیٹیوں کو تحائف دیتا ہے، جہیز دے کے روانہ کرتا ہے، 10ویں کو کیوں نہیں دے رہا ہے؟ دنیا کا اصول اور قاعدہ یہ تھا کہ یہاں بھی بسم اللہ ہوتی، لیکن نہیں آئی، کس لیے؟ یہ معجزہ ہے، اعجاز ہے کہ یہ اللہ تعالی کا کلام ہے، کیونکہ جب اللہ رب العزت نے کلام فرمایا تو سورۃ التوبہ کے آغاز میں بسم اللہ نہیں کہی ہے، وہ کلام میں نہیں آئی۔ جب رب نے وہاں نہیں بولا ہے تو پھر یہ لوح محفوظ میں نہیں ہے، جب لوح محفوظ میں نہیں ہے، جبریل امین کو نہیں ملی ہے، اور جب جبریل امین کو نہیں ملی ہے، انہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچائی ہے، اور جب آپ تک نہیں پہنچی ہے تو آپ نے کاتبین وحی کو نہیں لکھوائی ہے، جب کاتبین